السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، سوال پوچھا گیا ہے کہ آج کل بہت زیادہ ایموجیز بنائی جاتی ہیں جو کہ مختلف ایموشنز کو ظاہر کرتی ہیں، حتیٰ کہ اگر اللہ رب العزت کا نام یا اللہ کا ذکر بھی ہو تو تب بھی عجیب و غریب قسم کے کارٹونز یا سٹیکرز وغیرہ لگا دیے جاتے ہیں، تو کیا یہ چیز جائز ہے؟ جس چیز کا کوئی فائدہ نہ ہو تو اس کے پیچھے انسان اپنا وقت برباد نہ کرے. اب بظاہر ایک چیز کا نہ دنیاوی فائدہ نہ اخروی فائدہ، اور خواہ مخواہ انسان ہر بات کے اوپر کمنٹ کر کے مختلف قسم کی وہ تصاویر یا سٹیکرز وغیرہ پیسٹ کرنا شروع کر دے تو یہ بات بالکل درست نہیں ہے، بالخصوص جہاں پر دین اسلام کی تعلیمات ہوں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہو، تو وہاں پر انسان کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. وہاں پر اس طرح کے سٹیکرز وغیرہ لگانا یہ سراسر بے ادبی ہے. حاضر ما عندی، واللہ اعلم بالصواب، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Wow.